دن گیا مہر سما رخ دن گیا مہر سما یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں رخ دن گیا مہر سما یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں رخ دن گیا مہر سما یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں شب زلف یا مشک خطا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں شب زلف یا مشک خطا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں دل گیا میرے سما یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں بلبل نے گل ان کو کہا کیوں اس لیے کہ بلبل گل کا عاشق ہوتا ہے جہاں گل کو دیکھتا ہے اپنی معراج کو پاتا ہے وہاں پھر کوکتا ہے بلبل نے گل ان کو کہا تو قمری نے سروے جاں فضا تو حیرت نے جھنجھلا کر کہا کیا ہو گیا تمہیں یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں آ حیرت نے جھنجھلا کر کہا یہ بھی نہیں ممکن میں یہ قدرت کا واجب میں عبدیت کہاں ممکن میں یہ قدرت کا اور واجب میں عبدیت کہاں حیران ہوں یہ بھی ہے خطا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں حیران ہوں یہ بھی ہے خطا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں خدا کہتے نہیں بنتی جدا خدا پر اس کو چھوڑا ہے وہی جانے کہ کیا تم ہو ممکن میں یہ قدرت کہاں واجب میں عبدیت کہاں حیران ہوں یہ بھی ہے خطا یہ بھی حق یہ کہ ہے عبد الٰہی اور عالم انکان کے شاہ برزخ ہیں وہ سر خدا ذرے مہرے قدس تک تیرے توسط سے گئے حد آست نے کیا صغرا کو کبرا نور کا برزخ ہیں وہ سر خدا یہ بھی نہیں دوپہر کے 12 بجے سبحان اللہ تحوائے کبرا کے وقت مجال ہے کوئی سورج سے آنکھ ملائے ہے مجال کوئی سورج کو دیکھ سکتے کتنا جوگن پہ ہوتا اور چودھری کا چاند اس کا اپنا حسن ہے
آلہ حضرت کہتے ہیں ٹھیک ہے. خورشید تھا کس زور پر اور کیا پڑھ کے چمکا تھا قمر, اور بے پردہ جب وہ رخ ہوا تو یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. ڈر تھا کہ اسی اب ہو گیا روزے جلا. ڈر تھا کیسی کی سزا اب ہو گیا روزے جزا. ان کی رحمت نے صدا یہ بھی نہیں آدھی, ان کی رحمت نے صدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. ایمان نام ہے خوف اور رحمت کی ملی جلی کیفیت. یہاں تک کہ ایمان کو اگر بازو پرندہ کہا جائے پرندہ تو اس کے دو بازو دو پر ہیں, ایک خوف اور ایک رحمت. تو اس بیچ میں دونوں کیفیت کے بیچ کا نام ایمان. بالکل ہی رحمت پہ نہ جائیں بالکل خوف پہ نہ جائیں, دونوں کیفیت ہونی چاہیے. اعلیٰ حضرت نے کیا کہا کہ ڈر تھا کہ اس یہاں کی سزا اب ہوگی یا روز جدا دی ان کی رحمت کی سزا یہ بھی نہیں. پھر اعلیٰ حضرت اپنا محاسبہ کر رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں کہ دن لغب میں کھونا تجھے شب صبح تک سونا تجھے, دن لغب میں کھونا تجھے شب صبح تک سونا تجھے. ویس قادری شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. یاد رکھنا خوف مالک کا ہوتا ہے, خوف مالک سے ہوتا ہے اور محبوب سے شرم ہوتا ہے. محبوب سے ڈر نہیں ہوتا خوف نہیں ہوتا, محبوب سے شرم ہوتی ہے. اعلیٰ حضرت نے کیا کہا شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں. کہ واصف ہے تیرا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, حق یہ کہ واصف ہے تیرا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. رخ دل رخ گیا میرے سوال